अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में कराची में जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए वज़ीर आला सिंध का अज़्म हो, या शहदाए APS के लिए गवर्नर सिंध का खिराज अकीदत हो, सीनियर सूबाई वज़ीर का कराची में डबल डेकर बसों का आगाज़ हो, या कराची एक्सपो सेंटर में आलमी कुतुब मेले का इनेकाद हो, वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल की कामयाबी पर म्यूजिकल कॉन्सर्ट का एहतमाम हो, या सदर आर्ट काउंसिल का आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का ऐलान हो, वज़ीर आला सिंध का वर्ल्ड बैंक के सीनियर वफ्द से जायज़ा इजलास हो, या रवा साल कराची के लिए परेशान कुन आदाद शुमार हो, या हो निजी इंस्टीट्यूट में मीडिया आर्ट्स एंड फिल्म के तलबा की नुमाइश। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए और मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले चलते हैं लाहौर से हिना जफ़र की जानिब। जी हिना, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ हिना जफ़र। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। पंजाब में पहली बार क्रिसमस की 12 रोज़ा तकरीबात जारी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुलाकात के लिए नौजवान कई फुट बुलंद क्रेन पर चढ़ गया और ना मिलने पर कूदने की धमकी दी। लाहौर के मुकामी होटल में ब्राइडल शो का इनेकाद। कस्टम्स इन्फोर्समेंट लाहौर ने 1 साल के दौरान 11 अरब रुपए की स्मगल शुदा अशिया जब्त करके रिकॉर्ड कायम कर दिया। साल 2025 में दुनिया से रुखसत होने वाले शोबिस के सितारों पर एक रिपोर्ट। थाना नवाकोट की हदूद में नौसरबाज की बूढ़ी खातून से वारदात। लाहौर में कौमी खेल के फरोग के लिए विंटर लीग 7A साइड हॉकी टूर्नामेंट डार हॉकी क्लब ने जीत लिया। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रज़िया खान और आपको आगाह करूंगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद टी चौक पर इकबाल फ्लाई ओवर और एक्सप्रेस वे सिग्नल फ्री कॉरिडोर का इफ्तिताह कर दिया। ये अहम मनसूबा 77 दिन की रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल किया गया। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद में ऑटिज़म सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का संगे बुनियाद रख दिया। ऑटिज़म सेंटर ऑफ एक्सीलेंस 2 साल के बजाय 1 साल में मुकम्मल किया जाएगा। वज़ीर आज़म। रोमानिया के सिफारत खाने की जानिब से इस्लामाबाद में खसूसी क्रिसमस कॉन्सर्ट का इनेकाद। मशहूर रोमानवी सिंगर ने समा बांध दिया। पाक ताजिक कल्चर फेस्टिवल का इनेकाद। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान में सकाफती मीडिया ताउन और अवामी रवाबित के फ़रोग़ पर इत्तेफाक। चेयरमैन CDM मोहम्मद अली रंधावा का आसान खिदमत मरकज़ का दौरा। तामीराती काम का जायज़ा लिया। चेयरमैन CDA की मंसूबे पर काम की जल्द तकमील के साथ आला मयार को हर हाल में यकीनी बनाने की हिदायत। भीख मांगने पर 60,000 पाकिस्तानियों को डीपोर्ट किए जाने का इंकिशाफ। DGFIA की कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए ओवरसीज़ को ब्रीफिंग। तालिबान का दावा झूठा साबित। अक़वाम मुत्तहिदा ने अफ़गान सरजमीन पर दहशतगर्दों की मौजूदगी बेनकाब कर दी। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें। लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। सनती इलाकों के लिए 9 अरब रुपए मुख्तस। कराची में जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पुरअज़्म है वज़ीर आला सिंध। शहदाए APS आज भी दिलों में जिंदा हैं, गवर्नर सिंध। डबल डेकर बसें जल्दी सड़कों पर आएंगी। खवातीन के लिए स्कूटी तरबियत का आगाज कर दिया, सीनियर सूबाई वजीर। कराची कोरंगी मिठाइयों के नाम पे मीठे जहर की फरोख्त। कारखाना मालिकान की टीम गिरफ्त को हिरासा करने की कोशिश। कराची एक्सपो सेंटर में आलमी कुतुब मेले का इनेकाद। शायकीन कुतुब का तांता बंध गया। वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल की गैर मामूली कामयाबी पर म्यूजिकल फेस्टिवल। राहत फ़तेह अली खान ने मेला लूट लिया। 18वीं आर्मी उर्दू कॉन्फ्रेंस 2025 जश्न पाकिस्तान 25 दिसंबर को शुरू होगी। सदर आर्ट काउंसिल। वज़ीर आला सिंध का वर्ल्ड बैंक के सीनियर वफ्द से जायजा इजलास। $700 मिलियन का हदफ मुकर्रर। रवा साल 2025 कराची के लिए खौफनाक साबित हुआ। परेशान कुन आदाद शुमार सामने आ गए। We are switching to break. You switch to world's #1 BYD. Let's take a break. वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं। मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ।
नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत कराची के सनती इलाकों के इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से आला सतही इजलास में तमाम सनती इलाकों की तरक्की के लिए 9 अरब 28 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए गए। कराची में जारी मुताद्दद मेगा तरक्याती और ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर मनसूबों की पेशरफ्त का जायजा लेते हुए वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध हुकूमत कराची में जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। हम हर शहरी को बेहतर, महफूज और तेज सफ़र की सहूलत फराहम करेंगे। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि कराची की तरक्याती मंसूबे महज तामीराती सरगर्मियाँ नहीं बल्कि शहर की माशी तरक्की, ट्रैफिक में बेहतरी और मयार ज़िंदगी के लिए तवील मुद्दती सरमायाकारी हैं। इस मौके पर सूबाई वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह, वज़ीर आला के खुसूसी मावन बराए सरमायाकारी सैयद कासिम नवीद और मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब भी मौजूद थे। गवर्नर हाउस में बच्चों के हमरा सानिया APS के शहदा की याद में शमे रोशन करने की तकरीब से इज़हार ख्याल करते हुए गवर्नर सिंध कामरान खान टिसौरी ने कहा है कि APS के शहदा आज भी पूरी कौम के दिलों में जिंदा हैं और उनकी कुर्बानियाँ कभी फरामोश नहीं की जा सकती। गवर्नर सिंध ने कहा कि ताजिर बरादरी के ताउन से मुस्तहिक खानदानों में राशन तकसीम किया जाएगा। गवर्नर सिंध ने बताया कि इस वक्त गवर्नर हाउस में 50,000 बच्चे IT की तालीम हासिल कर रहे हैं, जो नौजवानों को बाइख्तियार बनाने की जानिब एक अहम और अमली कदम है। सीनियर सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि सिंध हुकूमत ने तालबात और मुलाजमत पेशा खवातीन के लिए स्कूटी चलाने की तरबियत का आगाज़ कर दिया है। शहर के तमाम अजला में पिंक स्कूटी के लिए दरख्वास्त देने वाली वर्किंग वुमेन्स की खुसूसी हौसला अफजाई की जाएगी। सीनियर सूबाई वजीर ने कहा कि ये तरबियत महफूज राइडिंग के लिए दी जा रही है। स्कीम का मकसद खवातीन की महफूज और आसान नक्लो हरकत को फ़रोग़ देना है। खवातीन को बाइख्तियार बनाना हुकूमत सिंध की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। खवातीन की खुद मुख्तारी सिर्फ माशी नहीं बल्कि समाजी आज़ादी से भी जुड़ी हुई है। सीनियर सूबाई वजीर ने बताया कि कराची के लिए डबल डेकर बसें बंदरगाह पहुंच चुकी हैं, जल्द शहर की सड़कों पर भी नजर आएंगी। महकमा ट्रांसपोर्ट हुकूमत सिंध की जानिब से तमाम उमूर को हतमी शक्ल दी जा रही है। याद रहे कि सिंध काबीना ने अवामी ट्रांसपोर्ट बसों की खरीदारी और ऑपरेशन के लिए 96 करोड़ 44 लाख रुपए मंजूर कर दिए हैं। इल्म, तख़य्युल और फ़िक्र आगाही के चिराग एक बार फिर रोशन हो गए। पाकिस्तान पब्लिशर्स एंड बुक सेलर्स एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम कराची एक्सपो सेंटर में 5 रोज़ा कराची आलमी कुतुब मेला 2025 का शानदार और पुरवक्कार इनेकाद हुआ। मेले का बाकायदा इफ्तिताह सूबाई वज़ीर तालीम सरदार अली शाह ने किया। आलमी कुतुब मेले में पाकिस्तान के 140 मारूफ पब्लिशर्स और कुतुब फरोशों के अलावा तुर्की, सिंगापुर, चीन, मलेशिया, बरतानिया, मुत्तहिदा अरब अमारात समेत दीगर ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले 17 गैर मुल्की नुमाइश कुनंदगान ने भी शिरकत की। स्कूल्स, कॉलेजेस, जामियात और मदारिस के तलबा, असातिज़ा और मुहक्किकीन समेत लाखों शायकीन किताब की मौजूदगी ने इस बात की गवाही दी कि मुताल्ला जिंदा है और किताब आज भी इंसान के शऊर की सबसे मजबूत हमसफ़र है। बड़ी तादाद में मजहबी, समाजी, अदबी, सहाफ़ती शख्सियात ने मेले का दौरा किया और अपनी पसंद की किताबें खरीदी। आलमी कुतुब मेला कराची की पहचान बन चुका है। ये जाहिर करता है कि जदीद कंप्यूटराइज दौर में भी किताब की अहमियत ख़त्म नहीं हुई है। आर्ट काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची की ज़ेर एहतमाम 39 रोज़ा वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल की गैर मामूली कामयाबी पर आलमी शोहरत याफ्ता गायक उस्ताद राहत फ़तेह अली खान ने YMC ग्राउंड में म्यूज़िकल कॉन्सर्ट मुनक्किद किया। म्यूज़िकल कॉन्सर्ट में मारूफ उस्ताद राहत फ़तेह अली खान ने अपनी गायकी से समा बांध दिया। इस मौके पर सदर आर्ट काउंसिल मोहम्मद अहमद शाह ने कहा कि मेंबरान आर्ट काउंसिल के लिए आज ईद का दिन है। चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसिफ हैदर शाह का कहना था कि हम अहमद शाह के मशकूर हैं। ये म्यूज़िकल कॉन्सर्ट अहमद शाह और सिंध गवर्नमेंट की जानिब से एक तोहफ़ा है। म्यूज़िकल कॉन्सर्ट में मेंबर गवर्निंग बॉडी समेत मेंबरान आर्ट काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के हवाले से मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर आर्ट काउंसिल कराची मोहम्मद अहमद शाह ने कहा है कि 4 रोज़ा 18वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस 2025 जश्न पाकिस्तान का आगाज़ 25 दिसंबर से 28 दिसंबर तक आर्ट काउंसिल कराची में जारी रहेगी। दुनिया की सबसे बड़ी आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से तमाम अदीब और शोरा शिरकत करने आ रहे हैं। मोहम्मद अहमद शाह ने कहा कि इस मरतबा हम 1947 से अब तक पाकिस्तानी अदब का जश्न मना रहे हैं। जितने बड़े शायर, नावल निगार, अफसाना निगार, सब पर कॉन्फ्रेंस में बात होगी। AI के अदब पर असरात, मौसमियाती तब्दीली, याद रफ्तगा समेत कई अहम मौज़ूआत पर बातचीत होगी।
کانفرنس میں 2 عالمی مشاعرے ہوں گے جبکہ ایاز فرید اور ابو محمد قوال بھی پرفارم کریں گے۔ پریس کانفرنس میں معروف شاعرہ زہرا نگاہ، ماہر تعلیم و دانشور پیرزادہ قاسم رضا صدیقی، نائب صدر منور سعید، جوائنٹ سیکریٹری نور الہدی شاہ اور سیکریٹری آرٹ کونسل اعجاز فاروقی نے بھی بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کنٹری ڈائریکٹر کے زیر قیادت ورلڈ بینک کے 10 رکنی سینئر وفد کے ساتھ ایک تفصیلی شعبہ وار جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں سندھ کے ترقیاتی منصوبہ جاتی پورٹ فولیو کے تحت جاری منصوبے کا جائزہ لیا گیا اور آئندہ ترجیحات پر اتفاق کیا گیا۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ ورلڈ بینک کے ساتھ ہماری شراکت داری سندھ کے اصلاحاتی اور بحالی کے ایجنڈے کا مرکزی ستون ہے۔ سندھ میں ورلڈ بینک کے تحت 13 فعال منصوبے جاری ہیں جن کی مجموعی لاگت 3.8 ارب امریکی ڈالر ہے، جبکہ اب تک 1.96 ارب امریکی ڈالر جاری کیے جا چکے ہیں، جبکہ مالی سال 2025 سے 26 کے لیے سندھ حکومت اور ورلڈ بینک نے 700.25 ملین امریکی ڈالر کے بنیادی اجراء کا ہدف مقرر کیا ہے۔ گزرتا سال 2025 اہلیان کراچی کے لیے خوفناک ثابت ہوا ہے۔ اس حوالے سے پریشان کن اعداد و شمار سامنے آ گئے۔ فلاحی امدادی ادارے کی سالانہ رپورٹ کے مطابق رواں برس جنوری سے اب تک کراچی میں فائرنگ کے واقعات میں 407 افراد جاں بحق اور 1632 زخمی ہوئے۔ ڈکیتی مزاحمت پر 89، ٹریفک حادثات میں 830 اور 11,837 زخمی ہوئے۔ چھریوں کے وار سے 43، کرنٹ لگنے سے 131، گٹر اور نالوں میں ڈوب کر 26 جاں بحق ہوئے۔ 21 افراد کی تشدد زدہ جبکہ 4 افراد کی بوری بند لاشیں ملی۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ شہریوں کے تشدد کے واقعات میں 14 ڈاکو ہلاک اور 35 شدید زخمی ہوئے۔ خودکشی کے 119 واقعات رپورٹ ہوئے، جبکہ 33 نوزائیدہ بچوں کی لاشیں بھی مختلف مقامات سے ملیں۔ شہر کراچی میں سستی مٹھائیوں کے نام پر مضر صحت اجزاء سے تیار کردہ میٹھا زہر سادہ لو عوام کو فروخت کیا جا رہا ہے۔ اس بات کا انکشاف ٹیم گرفت نے ایک کارخانے کی اطلاع پر کیا۔ ٹیم گرفت نے سندھ فوڈ اتھارٹی کو کورنگی میں موجود ایک سستے مٹھائی کے کارخانے کی اطلاع دی، جہاں پہنچ کر یہ انکشافات سامنے آئے کہ انتہائی گندگی اور حفظان صحت کے اصولوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے مٹھائی کی تیاری کی جا رہی تھی۔ مٹھائیوں میں ملایا جانے والا رنگ فوڈ گریڈ کا نہیں بلکہ انڈسٹریل گریڈ کا تھا، جبکہ یہ مٹھائیاں اکثر شہر کے نواحی علاقوں میں فروخت کی جاتی ہیں۔ سندھ فوڈ اتھارٹی کی جانب سے مٹھائی کے کارخانے کو سیل کر دیا گیا، جس کے بعد مٹھائی کا کارخانہ مالکان اور اہل علاقہ نے ٹیم گرفت اور سندھ فوڈ اتھارٹی کے عملے کو ہراساں کرنے کی کوشش کی، جبکہ واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے سندھ فوڈ اتھارٹی نے لائے عمل اختیار کر لیا ہے۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی ہفتے بھر کی اہم خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب، اور بریک کے بعد ہے نا آپ کو بتائیں گے لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں حکومت پنجاب نے تاریخ میں پہلی بار کرسمس کے موقع پر 14 سے 25 دسمبر تک بڑے پیمانے پر تقریبات منعقد کرنے کا اعلان کیا ہے، جس میں بین المذاہب تقریبات اور دیگر پروگرامات شامل ہیں، اور اس سلسلے میں تمام ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت جاری کر دی گئی ہیں کہ تقریبات بھرپور طریقے سے منائی جائیں۔ یہ اقدام مسیح برادری کے لیے خوشی کا باعث ہے اور پنجاب میں امن و بھائی چارے کا پیغام دے رہا ہے۔ دیکھیے عاصم محمود کی یہ رپورٹ۔ حکومت پنجاب مذہبی ہم آہنگی اور رواداری کے فروغ کے لیے پرعزم۔ پنجاب میں پہلی بار سرکاری سطح پر کرسمس کی 12 روزہ تقریبات جاری۔ ملک بھر میں جہاں ایک طرف مسیحی برادری کرسمس کی تیاریوں میں مصروف ہے، وہیں پنجاب حکومت اور مقامی مسیحی کمیونٹیز مل کر کرسمس تقریبات منا رہی ہیں۔ پنجاب حکومت کی طرف سے صوبے میں پہلی بار 14 سے 25 دسمبر تک کرسمس تقریبات منائی جا رہی ہیں۔ میری لائف میں فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ ہم لوگ 2 ہفتے پہلے کرسمس جو ہے نا سب سیلیبریٹ کرنا سٹارٹ کر دیا۔ کرسمس کا جو پیغام ہے وہ صلح اور سلامتی کا ہے۔ پریسبیٹیرین چرچ نولکھا میں ہونے والی کرسمس تقریب میں صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا، جامعہ مسجد داتا دربار کے خطیب مولانا رمضان سیالوی، سابق سینیٹر کامران مائیکل اور جماعت اسلامی لاہور کے امیر ضیاء الدین انصاری سمیت دیگر شریک ہوئے۔ اس موقع پر کرسمس کیک کاٹا گیا اور ملک میں امن و سلامتی کی دعا مانگی گئی۔ چیف منسٹر پنجاب کا ویژن ہے اقلیتوں کو امپاور کرنا۔ اس کرسمس کو ہم نے شایانہ شان طریقے کا منانے کا فیصلہ چیف منسٹر نے کیا۔ پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے
वो अपने मुल्क में जो तादाद में कम लोग हैं, किसी अहमियत में कम नहीं है, उनके साथ हैं और सब मिलके क्रिसमस हमारे साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं। क्रिसमस तकरीबात के पहले रोज लाहौर में बड़ी रैली निकाली गई थी। 22 दिसंबर को वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कैथेड्रल चर्च माल रोड में क्रिसमस डिनर की तकरीब में शरीक होंगी। नाज़रीन, आपको बताएं, उकाड़ा से ताल्लुक़ रखने वाला नौजवान अपने मुतालबात मनवाने और वज़ीर आला मरियम नवाज से मुलाकात के लिए पंजाब असम्बली के करीब MPA हॉस्टल पर लगी क्रेन पर चढ़ गया। ज़राए के मुताबिक पंजाब असम्बली के सामने ज़ेरे तामीर MPA हॉस्टल के करीब वक़ार नामी नौजवान क्रेन पर चढ़ा और धमकी दी कि अगर मरियम नवाज से मुलाकात नहीं करवाई गई तो फिर वो छलांग लगा देगा। इस सूरत हाल में फौरी तौर पर रेस्क्यू के इक़दाम किए गए और 1122 की टीम को तलब किया गया, जिसने सड़क को ब्लॉक करके नौजवान से मुज़ाकरात शुरू किए। रेस्क्यू 1122 की टीम से गुफ्तगू करते हुए इस शख्स ने कहा कि जब तक वज़ीर आला मरियम नवाज से मुलाकात नहीं करवाओगे इस वक्त तक नीचे नहीं आऊँगा। इस पर रेस्क्यू हुकाम ने उसे यकीन दहानी कराई कि नीचे आ जाएं तो फिर मुलाकात करवा देंगे। इसी दौरान वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के एडवाइज़र टू पॉलिटिकल अफेयर्स ज़ीशान मलिक मौके पर पहुंचे और क्रेन पर चढ़े शख्स से फ़ोन पर बातचीत करके तमाम जायज़ मुतालबात पूरे करने की यकीन दहानी कराई, जिसके बाद इस शख्स को रेस्क्यू 1122 की टीम ने इसे क्रेन से उतार लिया। नाज़रीन, बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। लाहौर में 3 रोज़ा ब्राइडल फैशन वीक की रनाइयाँ शुरू, जिसमें फैशन और शोबिस इंडस्ट्री के बड़े नामों ने शिरकत की। इस सिलसिले में लाहौर के मुकामी होटल में ब्राइडल शो की रंगारंग तकरीब सजाई गई, जिसमें रेशम, जन्नत मिर्जा, किंजा हाशमी और अहमद अली अकबर और दूसरे शोबिस के सितारों ने तकरीब को पुर रौनक बना दिया। मज़ीद तफसीलात असगर सलीमी की रिपोर्ट में। लाहौर के मुकामी होटल में ब्राइडल शो की रंगारंग तकरीब सजाई गई। रेशम, जन्नत मिर्जा, सबीना फारूक, अबीर, किंजा हाशमी, अहमद अली अकबर, मुनीब भट्ट समेत शोबिस तारों की पूरी कहकशां ने तकरीब को रौनक बख्शी। मॉडल्स ने रवायती अंदाज में जदीद तरीन उरूसी रुझानात को मुतारफ कराया। पेचीदा हैंडवर्क, भारी भरकम जेवरात और शादी की तकरीबात की मुनासबत से तैयार किए गए मलबूसात शायकीन की दिलचस्पी का मरकज रहे। शो के दौरान अदाकार मुनीब भट्ट, अहमद अली अकबर समेत मुमताज मर्द मॉडल्स भी रैंप पर मॉडलिंग करते नजर आए। ब्राइडल शो में म्यूजिक का तड़का भी लगा। गुलकार वली हामिद अली खान की परफॉर्मेंस को खूब पसंद किया गया। नाजरीन, स्मगलिंग से मुल्क की माशरत को अरबों रुपए का नुकसान पहुंच रहा है। स्मगलिंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान कस्टम्स कुलीदी किरदार अदा कर रहा है। स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयों में कस्टम इन्फोर्समेंट लाहौर ने 1 साल के दौरान 11 अरब रुपए की स्मगल शुदा अशिया जब्त करके रिकॉर्ड कायम कर दिया। मजीद जानते हैं आमिर नवीद चौधरी की रिपोर्ट में। कस्टम्स इन्फोर्समेंट लाहौर ने स्मगलर्स के खिलाफ साल भर क्रैकडाउन जारी रखा। दर्जनों स्मगलर्स को गिरफ्तार किया गया। 11 अरब 42 करोड़ की अशिया जब्त की गई। जब्त अशिया की मालियत गुज़िश्ता साल से 146% जायद है। कस्टम दस्तावेज के मुताबिक गुज़िश्ता साल 4 अरब 63 करोड़ 60 लाख रुपए मालियत की अशिया जब्त की गई थी। रेवेन्यू की मद में मजमूई तौर पर 2 अरब 26 करोड़ 40 लाख रुपए हासिल किए गए। एंटी स्मगलिंग ऑर्गेनाइजेशन ने 36 करोड़ 30 लाख रुपए की अशिया पकड़ी, जो गुज़िश्ता साल से 191% ज्यादा है। जब्तशुदा अशिया की नीलामी से 1 अरब 90 करोड़ 10 लाख रुपए आमदन हुई। गुज़िश्ता साल नीलामी से 70 करोड़ 20 लाख रुपए आमदन हुई थी। कस्टम्स इन्फोर्समेंट लाहौर ने सिगरेट्स की गैर कानूनी मैन्युफैक्चरिंग व तरसील का बैनुल-सूबाई नेटवर्क भी पकड़ा। गुंजानाबाद और नाकाबिल रसाई इलाकों में भी पुलिस और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ ज्वाइंट ऑपरेशंस किए। इन ऑपरेशंस में अरबों रुपए की अशिया जब्त की गई। कलेक्टर कस्टम इन्फोर्समेंट मोहम्मद सईद वट्टू ने कहा, स्मगलिंग और स्मगलर्स के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। चेयरमैन FPR राशिद महमूद लंगड़ियाल साहब, मेंबर कस्टम्स, हमारे चीफ कलेक्टर हैं बासित मकसूद अब्बासी साहब, ये एक पूरी हायरार्की का मुकम्मल फोकस था और उन्होंने हमें मुकम्मल इस हवाले से आज़ादी भी दी और कांस्टेंट मॉनिटरिंग भी होती रही हमारी कार्रवाइयों की, हमारी परफॉर्मेंस की। हमारे रिसोर्सेज जो हैं इस साल जो चेयरमैन साहब ने हमें अवेलेबल किए हैं वो पिछले साल के मुकाबले में 3-4 गुना ज़्यादा है और उन रिसोर्सेज की वजह से हमें जो पहले ऑपरेशनल रिस्ट्रेंट्स होती थी वो अब हमें उसका सामना नहीं करना पड़ रहा। नाज़रीन, 2025 में दुनिया भर में बहुत से उतार चढ़ाव देखने को मिले। कुछ लोगों के लिए ये साल खुशियों और मसरतों भरा रहा तो बहुत से लोगों के लिए ये साल गमगीन साबित हुआ।
ناظرین 2025-24 کے بہت سے ستارے بھی بجھ جا کر چلا گیا. کئی فنکاروں کی زندگی کا سفر مکمل ہوا اور اب وہ شوبز کے افق پر کبھی نظر نہیں آئیں گے. فنکار دنیا سے تو چلا جاتا ہے مگر اس کا فن اسے ہمیشہ زندہ رکھتا ہے. آئیے شوبز کے دنیا کی ان شخصیات پر دیکھتے ہیں ایک رپورٹ. سال 2025 میں شوبز کے نامور ستارے دنیا چھوڑ کر چلے گئے. شوبز انڈسٹری نے سب سے پہلے معروف مزاحیہ اداکار جاوید کوڈو کو کھو دیا. ایک اور نامور سٹیج اداکار لکی ڈیر بھی طویل عرصے بیمار رہنے کے بعد منو مٹی تلے دفن ہو گئے. فلم، ٹی وی اور سٹیج کا ایک اور بڑا نام اداکار انور علی بھی طویل علالت کے بعد ہم سے جدا ہوئے. ڈرامہ انڈسٹری کی سینئر اور باوقار اداکارہ عائشہ خان کا انتقال بھی سال 2025 کا ایک ناقابل تلافی نقصان ثابت ہوا. شوبز دنیا ایک اور گہرے صدمے سے دوچار ہوئی جب اداکارہ حمیرہ اصغر کی لاش کراچی کے ایک فلیٹ سے ملی. اسی برس پاکستان ڈسٹریبیوٹر ایسوسی ایشن کے چیئرمین اور پروڈیوسر چودھری کامران اعجاز اور فلم رائٹر محمد کمال پاشا بھی دنیا کا بھرا میلہ چھوڑ کر رخصت ہوئے. افسوسناک پہلو یہ ہے ان میں سے بیشتر فنکار بیماری اور معاشی مشکلات سے لڑتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہوئے. سال 2025 میں ہم نے کئی چمکتے ستارے کھو دیے مگر ان کا فن، محنت اور ان کی یادگار اداکاری پاکستانی شوبز کی تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گی. ناظرین، لاہور میں تھانہ نواکوٹ کی حدود میں نوسر باز کی واردات پیش آئی ہے جس میں نامعلوم ملزم بوڑھی خاتون سے سونے کی بالیاں اور نقدی لے اڑا. تفصیلات کے مطابق نامعلوم نوسر باز نے بوڑھی خاتون اللہ رکھی کو کہا کہ آپ کے پیسے آئے ہیں. خاتون کو پیسے دلوانے کے بہانے نوسر باز گھر سے تھوڑا فاصلے پر لے گیا اور کانوں سے بالیاں اتروا کر اور 15,000 نقدی لے کر رفو چکر ہو گیا. نوسر باز کو سی سی ٹی وی فوٹیج میں خاتون کے ساتھ جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. واقعے کا مقدمہ تھانہ نواکوٹ میں درج کر لیا گیا ہے. ناظرین، آخر میں آپ کو بتائیں لاہور میں قومی کھیل کے فروغ کے لیے ونٹر لیگ 7A سائیڈ ہاکی ٹورنامنٹ ڈار ہاکی کلب نے جیت لیا. فائنل میں ڈار ہاکی کلب نے پاک ہیرو کلب کو پینالٹی سٹروکس پر شکست دے کر ٹورنامنٹ اپنے نام کیا. تفصیلات محمد یوسف انجم سے. اے پی ایس ماڈل ٹاؤن اسکول کی ہاکی گراؤنڈ پر ہونے والا فائنل میچ مقررہ وقت میں 3-3 گول سے برابر رہا. میچ کو فیصلہ کن بنانے کے لیے پنالٹی سٹروکس لگایا گیا جس پر ڈار ہاکی اکیڈمی نے فتح پائی. ہر ٹیم میں خاتون کھلاڑی کو کھیلنے کا موقع دینے کے فیصلے کو اولمپئن خواجہ جنید اور انٹرنیشنل ہاکی کھلاڑی زیب النساء نے سراہا. لاہور ہمیشہ سے ہی ہاکی کا ایک گڑھ رہا ہے اور یہاں پر ایونٹ کا ہونا نہایت ضروری ہے. اور جیسے ونٹر لیگ ہو رہی ہے اور جیسے آپ نے فارمیٹ بتایا ان میں بچیوں کو بھی چانس دیا گیا تو یہ ایک بہت اچھا آئیڈیا ہے جس میں میں سمجھتا ہوں کہ آپس میں ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے اور بچیوں کو بھی سیکھنے کا موقع ملتا ہے. ویمن کا بہت دیر سے ایسا پرابلم چل رہا ہے کہ بچیوں کو ٹورنامنٹس نہیں مل رہے اور اسکول کالجز میں اور ویسے کلب میں بھی نہیں میچز ہو رہے. تو وہ یہ انسیٹیو بہت اچھا ہے. اوپر سے ان کو کانفیڈنس آئے گا، ان کا جو اسٹریس لیول اور پریشر لیول ان کو کرنا آئے گا. تو مجھے تو بہت اچھا ان کا آئیڈیا لگا. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کنٹینیو کریں گے. ہمارے بھی جو ٹورنامنٹ ہوں گے ہم بھی اس کو کنٹینیو کریں گے. آرگنائزر اولمپئن توقیر ڈار اور برگیڈیئر ریٹائر طاہر بٹ کے مطابق گراس روٹ ہاکی کی بحالی کے لیے ایسے ایونٹس زیادہ کرانا پڑیں گے. اگر آپ یورپینس کو دیکھیں تو ان کے بھی جو گراس روٹ لیول کے اوپر ٹورنامنٹس اینڈ چیمپئن شپس ہوتی ہیں لوکل لیول پہ، ہالینڈ کے اندر، جرمنی کے اندر، اس میں انہوں نے 2-2 3-3 لڑکیاں کمپلسری کی ہوتی ہیں. اسی طرح پیراللی نا جہاں پہ آپ کی مین ٹیم تیار ہو رہی ہے آپ کی وومن ٹیم بھی تیار ہو جاتی ہے. بچیاں جو ہماری ہیں نا وہ اس ملک میں ہاکی کی پچھلے 8 سال سے نیشنل چیمپئن شپ ہی نہیں ہوئی. بے یار و مددگار ہیں، کوئی سرپرستی نہیں ہے، کسی جگہ پہ بھی ان کو اپرچونٹی نہیں ملتی. تو اس سے ایٹ لیسٹ ان کو کانفیڈنس مل رہا ہے، وہ بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہیں. میں نے اس ٹورنامنٹ کے 4 دن میں دیکھا ہے کہ ان بچیوں نے اپنا سکل لیول امپروو کیا. تقسیم انعامات تقریب میں فاتح ٹیم کو 70,000، رنر اپ کو 50,000 اور تیسرے نمبر پر آنے والی ٹیم کو 30,000 روپے دیے گئے. ناظرین، یہ تھا لاہور کا احوال. یہاں کرتے ہیں ایک بریک اور بریک کے بعد رضیہ آپ کو بتائیں گی اسلام آباد کا احوال. ویلکم بیک. شامل کرتے ہیں پہلی خبر. اسلام آباد میں ایک اور ترقیاتی منصوبہ ریکارڈ مدت میں مکمل ہو گیا. وزیراعظم محمد شہباز شریف نے ٹی چوک پر اقبال فلائی اوور اور ایکسپریس وے سگنل فری کوریڈور کا افتتاح کر دیا.
راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان ٹریفک کے بہاؤ میں روانی یقینی بنانے اور عوام کی سہولت کے لیے بنیادی ڈھانچے کا ایک اور منصوبہ ریکارڈ مدت میں مکمل کیا گیا۔ یہ اہم منصوبہ 77 دن کی ریکارڈ مدت میں مکمل کیا گیا ہے، جس پر 1 ارب 40 کروڑ روپے کی لاگت آئی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے ایکسپریس وے سگنل فری کوریڈور کا بھی افتتاح کیا۔ ان منصوبوں سے اسلام آباد اور راولپنڈی میں جی ٹی روڈ سے داخل ہونے والی ٹریفک جیم کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل ہو گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے منصوبے کی بروقت تکمیل پر وزیر داخلہ، چیئرمین سی ڈی اے اور ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ شفافیت اور معیار کو یقینی بناتے ہوئے آگے بڑھنا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے نظر ڈالتے ہیں اس رپورٹ پر۔ اقبال فلائی اوور، ٹی چوک فلائی اوور، اسلام آباد ایکسپریس وے سگنل فری کوریڈور کا افتتاح۔ تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا عام آدمی کی سہولت کے لیے یہ منصوبے بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ آپ نے عام آدمی کو، ٹرانسپورٹرز کو، پبلک کو، اسلام آباد کے باسیوں کو، پاکستان بھر سے آنے والے جو لوگ یہاں سے شمالی علاقوں میں جاتے ہیں، مری کی طرف جاتے ہیں، آپ نے یقیناً ایک ایسا کارنامہ انجام دیا جس کے لیے آپ یقیناً دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد کے مستحق ہیں اور آپ کی پوری ٹیم۔ شہباز شریف نے گزشتہ 1.5 سال میں مکمل ہونے والے دیگر منصوبوں کا بھی ذکر کیا۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ایکسپریس وے کے ساتھ سروس روڈ کا منصوبہ جلد شروع کیا جائے گا۔ جب کوئی اس کی اماؤنٹ سنتا تھا تو وہ کہتا تھا یہ پروجیکٹ نہیں ہو سکتا، پھر ہماری ٹیم پوری بیٹھی اور بغیر کوئی زمین ایکوائر کیے کیسے اس کو ہم نے ڈیزائن کرا، اور ساری ٹیم کو کریڈٹ جاتا ہے، سی ڈی اے کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے پورا بیٹھ کے اس کے اوپر کام کیا اور وہی پروجیکٹ آج 1.4 بلین میں آپ کو مکمل کر کے دیا۔ اقبال فلائی اوور، ٹی چوک فلائی اوور اور اسلام آباد ایکسپریس وے سگنل فری کوریڈور کا منصوبہ 77 دن کی ریکارڈ مدت میں مکمل کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اسلام آباد میں آٹزم سینٹر آف ایکسیلنس کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے ادارے کے لیے 15 گاڑیاں دینے کا اعلان بھی کیا۔ تقریب سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ آٹزم سینٹر آف ایکسیلنس 2 سال کے بجائے 1 سال میں مکمل کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ اگر کوئی بچہ کسی ایک صلاحیت سے محروم ہے تو اللہ دوسری صلاحیتوں سے نوازتا ہے۔ خصوصی بچے قوم کے بچے ہیں، ہمارا فرض ہے کہ ان بچوں کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے تمام وسائل فراہم کریں۔ بہترین ٹریننگ سینٹر، اسکل ڈیولپمنٹ سینٹرز قائم کریں۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ رومانیہ کے سفارت خانے کی جانب سے اسلام آباد میں خصوصی کرسمس کنسرٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں کرسمس کی خوشیوں اور تہوار کے جذبے کا جشن منایا گیا۔ یہ ایونٹ پاکستان میں رومانوی ثقافتی دنوں کے اختتام کا حصہ تھا اور اس دوران ثقافت، موسیقی اور کمیونٹی کا ایک خوبصورت امتزاج پیش کیا گیا۔ مشہور رومانوی سوپرانو جورجیانا کاسٹیا نے اس محفل میں مدعو افراد کو روایتی کرسمس کی دھنوں اور موسم کی مناسبت سے موسیقی کے ساتھ محظوظ کیا۔ یہ خصوصی کنسرٹ سینٹ تھامس چرچ اسلام آباد میں منعقد کیا گیا۔ اس ایونٹ میں سفارتی کمیونٹی کے اراکین، رومانوی کمیونٹی کے افراد اور موسیقی کے شوقین افراد نے شرکت کی۔ ایونٹ کی رنگا رنگ جھلکیاں آپ کو بھی دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ Diplomats and journalists and all the other friends of the Embassy of Romania that came here to celebrate Christmas together with us and also to listen to an amazing Christmas performance of Georgiana Costagluga. پاکستان اور تاجکستان کے درمیان ثقافتی، میڈیا تعاون اور عوامی روابط کے فروغ پر اتفاق ہو گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ سے تاجکستان کی وزیر ثقافت نے ملاقات کی، جس میں 2 طرفہ تعاون، ڈیجیٹل میڈیا میں اشتراک، میڈیا روابط کے فروغ، باہمی تعلقات اور 2 طرفہ ادبی اور ثقافتی ورثے کے تحفظ اور فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔
وزیر اطلاعات نے بتایا کہ تاجک صدر امام علی رحمان اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے درمیان ملاقات میں طے پایا تھا کہ پاکستان میں تاجکستان کا ثقافتی ہفتہ منایا جائے گا۔ پاک تاجک کلچر فیسٹیول جیسے پروگرام دونوں ممالک کے عوام کے درمیان رابطوں اور ثقافتی تعاون کو مزید بڑھانے کے لیے مضبوط بنیاد فراہم کرتے ہیں۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ چیئرمین کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی محمد علی رندھاوا نے آسان خدمت مرکز بلڈنگ منصوبے کا دورہ کیا۔ انہوں نے آسان خدمت مرکز بلڈنگ منصوبے کے تعمیر و مرمت اور تزئین و آرائش کے کاموں میں ہونے والی پیش رفت کا معائنہ کیا۔ چیئرمین CDA محمد علی رندھاوا نے متعلقہ افسران سے آسان خدمت مرکز منصوبے کی تعمیراتی کاموں میں ہونے والی پیش رفت پر بریفنگ لی۔ چیئرمین CDA کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ اس منصوبے کا 95% سے زائد تعمیراتی کاموں کو مکمل کر لیا گیا اور یہ منصوبہ فنشنگ کی طرف گامزن ہے۔ آسان خدمت مرکز میں عوامی خدمات اور سہولیات کی فراہمی کے لیے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال میں لایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر چیئرمین CDA محمد علی رندھاوا نے کہا کہ منصوبے پر کام کی جلد تکمیل کے ساتھ اعلیٰ معیار کو ہر حال میں یقینی بنایا جائے۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ بیرون ممالک پاکستان کے سفیر تصور کیے جاتے ہیں جو اپنی صلاحیتوں اور محنت سے دنیا بھر میں نہ صرف اپنا لوہا منوا رہے ہیں بلکہ پاکستان کو $30 ارب سے زائد قیمتی زر مبادلہ بھی بھیجتے ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق سعودی سمیت وسط ایشیا ریاستوں میں 96 لاکھ سے زائد پاکستانی روزگار کما رہے ہیں، مگر بدقسمتی سے گزشتہ چند برسوں سے بھکاری مافیا پاکستان سے نکل کر مڈل ایسٹ میں بھی پاکستان کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اوورسیز کو بتایا گیا کہ بھیک مانگنے پر مختلف ممالک سے 60,000 کے قریب پاکستانیوں کو ڈی پورٹ کیا جا چکا ہے۔ گزشتہ برسوں میں ایسے متعدد بھکاری بھی پکڑے گئے جو حج اور عمرہ جیسے مقدس فرائض کے بہانے سعودی عرب گئے۔ بھیک مانگنے کے الزام میں سب سے زیادہ لوگ سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیے گئے، جن کی تعداد 24,000 سے بھی زیادہ ہے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اوورسیز کو DGFIA نے مزید کیا بتایا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بیرون ملک بھیک مانگنے پر 51,000 پاکستانیوں کو ڈی پورٹ کیے جانے کا انکشاف قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اوورسیز پاکستانیز اور انسانی حقوق کا اجلاس چیئرمین آغا رفیع اللہ کی سربراہی میں ہوا۔ DGFIA نے کہا اس سال 51,000 لوگوں کو آف لوڈ کیا گیا، سب سے زیادہ 24,000 افراد سعودی عرب سے بھیک مانگنے پر ڈی پورٹ کیے۔ دبئی نے 6,000 پاکستانیوں کو بھیک مانگنے پر ڈیپورٹ کیا۔ آذربائیجان نے 2,500 پاکستانی بھکاری ڈیپورٹ کیے۔ جو لوگ عمرے کے نام پر یورپ جانے کی کوشش کر رہے ہیں انہیں ثبوت کے ساتھ آف لوڈ کیا۔ 24,000 افراد کمبوڈیا گئے، جن میں سے 12,000 تاحال واپس نہیں آئے۔ برما میں سیاحتی ویزے پر 4,000 افراد گئے، 2,500 واپس نہیں آئے۔ DGFIA کا کہنا تھا غیر قانونی افراد کو روکنے سے ہمارے پاسپورٹ کی رینکنگ 118 سے 92 نمبر پر آئی۔ گزشتہ برسوں میں غیر قانونی سفر کرنے والے افراد میں پاکستان ٹاپ 5 ملکوں میں تھا۔ ہماری پالیسیوں سے پاکستان ٹاپ 5 ملکوں سے نکل گیا۔ گزشتہ برس 8,000 افراد غیر قانونی طور پر یورپ گئے، اس سال تعداد 4,000 ہو گئی۔ دبئی اور جرمنی نے ہمارے سرکاری پاسپورٹ پر ویزا فری کر دیا۔ انہوں نے کہا ایمی اپلیکیشن جنوری کے وسط میں لانچ کر دی جائے گی، جس سے بیرون ملک جانے والے افراد روانگی سے 24 گھنٹے قبل امیگریشن حاصل کر لیں گے۔ زمبابوے میں ہمارے سفیر نے بتایا ایتھوپیا زیمبیا سے غیر قانونی طریقے سے یورپ جا رہے ہیں۔ ایک جعلی فٹ بال کلب نے ٹیم کو جاپان بھیجا، جس میں ایک لنگڑا شخص بھی چلا گیا۔ DGFIA نے بریفنگ میں بتایا کہ اس سال 8,50,000 افراد بیرون ملک گئے، 226 افراد کے خلاف مقدمات درج ہوئے۔ کمیونٹی ویلفیئر اتاشی برائے سعودی عرب نے کمیٹی کو بتایا جیلوں میں سزا مکمل کرنے والے 845 افراد کو وطن واپس بھیجا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی ایک تازہ رپورٹ میں طالبان کے اس دعوے کو مسترد کر دیا گیا کہ افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہو رہی۔ رپورٹ میں طالبان کے موقف کو ناقابل اعتبار قرار دیتے ہوئے خبردار کیا گیا کہ ہمسایہ ممالک تیزی سے افغانستان کو علاقائی عدم استحکام کا سبب سمجھنے لگے ہیں۔ اقوام متحدہ کی تجزیاتی معاونت اور پابندیوں کی نگرانی کرنے والی ٹیم کی 16ویں رپورٹ کے مطابق طالبان مسلسل اس بات سے انکار کرتے رہے ہیں کہ افغانستان میں کسی دہشت گرد گروہ کی موجودگی ہے یا وہاں سے سرحد پار حملے کیے جا رہے ہیں۔ تاہم یہ دعویٰ حقائق سے مطابقت نہیں رکھتا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ داعش خراسان، تحریک طالبان پاکستان، القاعدہ،
ترکستان اسلامک پارٹی اور دیگر شدت پسند گروہ افغانستان میں موجود ہیں اور بعض گروہوں نے افغان سرزمین کو بیرونی حملوں کی منصوبہ بندی کے لیے استعمال کیا ہے۔ یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔